अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हमें सबसे पहले बात करनी है फ़लस्तीन के हवाले से। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इसराइल की बर्बरियत और वहशियाना कार्रवाइयों के खिलाफ मजलूम फ़लस्तीनियों से यकजहती का दिन आज मनाया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 29 नवंबर 1977 को पहली मरतबा फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती का दिन मनाने की मंजूरी दी थी। ये दिन बैनुल-अक़वामी इंसाफ की इक़दार, खित्ते में सलामती और अमन के हुसूल की ज़रूरत पर दुनिया के अक्सरियत ममालिक के कारबंद होने की अक्कासी करता है। कई अशरों से इजराइल की जारहियत का शिकार फ़लस्तीनी आज भी इजराइल की दहशतगर्दी के हाथों अपनी ही सरजमीन पर कैदियों की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। हर साल 29 नवंबर को फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत से यकजहती और आज़ादी फ़लस्तीन के हक़ में यहूदी सहूनियों से मुखालिफत का ऐलान है। सारी दुनिया फ़लस्तीनियों पर इजराइलियों के जुल्म व तशद्दुद की मज़म्मत करती है। अक़वाम मुत्तहिदा 1947 से फ़लस्तीन में अमन के लिए कोशा है, मगर इसराइल के मज़ालिम हर गुजरते दिन के साथ बढ़ते जा रहे हैं। इजरायली फोर्सेस आए दिन निहत्ते फ़लस्तीनियों को शहीद कर रही हैं, लेकिन जुल्म के सामने फ़लस्तीनी भी सीना तान कर खड़े हैं और अपनी आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत की जदोजहद के लिए कोशा हैं। इसी जदोजहद पे हम बात करेंगे जी। चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल किबला अय्याज साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम किबला अय्याज साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। किबला साहब, सबसे पहले तो बड़ी मेहरबानी आपकी, जब भी हमने आपसे कभी रिक्वेस्ट किया आप हमारे शो में हमारे साथ मौजूद होते हैं। किबला साहब फरमाइएगा, अभी फ़लस्तीन के हवाले से जब मैं बैकग्राउंड दे रही हूँ अपने देखने वालों को, कुछ इसकी तारीख पे बात कर रहे हैं, कब से हुआ, क्या हुआ, अक़वाम मुत्तहिदा ने क्या कहा, तो बार बार एक जुमला जो हमें सुनने को भी मिलता है, कहीं ना कहीं हम भी कह देते हैं कि जो अक़वाम मुत्तहिदा कोशां है कि जो इसराइल की जानिब से मज़ालिम किए जा रहे हैं उनको रोका जा सके। किबला साहब, कब से कोशां है अक़वाम मुत्तहिदा, तो क्या वजह है कि अभी तक ऐसा करने से रोका नहीं जा सका है इसराइल को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि फ़लस्तीन के अंदर इसराइल के जो मज़ालिम हैं वो बैनुल अक़वामी मीडिया की भी ज़ीनत बन रहे हैं और पूरी दुनिया उनको देख रही है। लेकिन इस वक्त सफारती सूरत हाल ये है कि हक़ की ये आवाज़ जो है ये पसपाई अख्तियार कर रही है और अभी तक कोई तवाना आवाज़ इसराइल की मज़म्मत की सामने नहीं आई। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी भरपूर अंदाज में उन मज़ालिम को बिल्कुल उसकी मज़म्मत नहीं की जो इसराइली फ़ौजियों की तरफ से सरज़द हो रही हैं मज़लूम फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़। अच्छा किबला साहब, ये फरमाइएगा, अक़वाम मुत्तहिदा के ऊपर हम बहुत सारी बात कर रहे होते हैं, करारदादें पास की गई, लेकिन अवाम जो हैं फ़लस्तीन के वो अभी तक अपनी शनाख्त से महरूम हैं, अपने हुकूक से महरूम हैं। कुछ ये वजह बता दीजिएगा। बाकी दुनिया की तो खैर बाद में हम बात करेंगे। जो इस्लामी ममालिक हैं किबला साहब, उनको क्या चीज़ रोक रही है मुत्तहिद होने पर? कश्मीर का मसला है तब चुप साधे हुए हैं, फ़लस्तीन का इशू है तब चुप साधे हुए हैं, कहीं और रोहिंग्या मुसलमानों के साथ कुछ हो जाता है तब खामोशी सुनने को मिलती है, कोई आवाज़ नहीं सुनने में आती। किबला साहब बिल्कुल ये भी बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। इस्लामी ताउन तंजीम इस सिलसिले में एक मजबूत किरदार अदा कर सकती है। बदकिस्मती से उनका किरदार भी हद दर्जा गैर फ़ाल है और अगर ये वाकई तमाम इस्लामी ममालिक इस सिलसिले में एक ठोस इक़दाम करें तो इस बात का इम्कान है कि इसराइली रवैये में तब्दीली आ जाए। लेकिन बहुत ही परेशान कुन सूरत हाल है कि उनके इजलास मुनक़्क़द नहीं होते, इजलास मुनक़्क़द हों भी तो कोई फैसला नहीं कर पाते। तो इस्लामी ताउन तंजीम और जो दीगर इस्लामी ममालिक हैं उनकी तरफ से कोई ख़ास रद्द अमल का इजहार नहीं किया जा रहा। ये बहुत ही दुख की बात है। ठीक है, दुख की बात तो ये है किबला साहब, लेकिन अब इस दुख का मदावा कैसे हो, क्या किया जाए कि मुस्लिम ममालिक तो एटलीस्ट इकट्ठे हों ना किबला साहब? यकीनन इसकी जिम्मेदारी तो ये है जो इस्लामी दुनिया है, इस्लामी दुनिया में मदनी मुआशरा जो है, सिविल सोसाइटी ये फ़ाल नहीं है। इसको फ़ाल होने की ज़रूरत है। मीडिया की फ़ालियत जो है ये वक्त का तकाजा है ताकि जो मुख्तलिफ ममालिक हैं उनके ऊपर दबाव की कैफियत हो
اور اس دباؤ کی کیفیت کے نتیجے میں وہ کوئی عملی اقدام کریں. یہ بدقسمتی ہے کہ نہ سول سوسائٹی مضبوط ہے، نہ ہمارا میڈیا اس قدر پاورفل ہے، نہ اس مسئلے کو اس طریقے سے اٹھا رہا ہے. تو اس وجہ سے اسلامی ممالک کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، اور وہ اپنے جو ان کے مفادات ہے ان مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے ایسا کوئی قدم کوئی بھی ملک نہیں اٹھا رہا کہ جو فلسطینی عوام کی جو حقوق ہیں، ان کا جو حق خود اختیاری ہے، اس کی تکمیل کی طرف کوئی سفر جاری ہو. ٹھیک ہے، کوئی پریشر نہیں ہے، کچھ اس طرح کا دکھ نہیں رہا ہے اسلامی ممالک کا اپنا کوئی انٹرسٹ کہ اس بات کو لے کر متحد ہوا جائے. لیکن وزیر اعظم پاکستان جو ہیں قبلہ ایاز عمران خان، وہ بہت زیادہ متحرک دکھائی دیتے ہیں. اقوام متحدہ جاتے ہیں، وہاں جا کر بھی جہاں مقبوضہ کشمیر کی بات کرتے ہیں وہیں فلسطین کی بھی بات کرتے ہیں. ترکی بھی کہیں نہ کہیں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا دکھائی دیتا ہے. پھر ایک اور بڑا مسئلہ جس کی جانب وزیر اعظم عمران خان نے نشاندہی دلائی اور بہت پہلے سے وہ اس کی نشاندہی کر رہے ہیں، وہ ہے اسلامو فوبیا. کیا اسلامو فوبیا کے واقعات جو ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں دنیا بھر میں؟ قبلہ ایاز یہ بھی اسلامی ممالک کو جگانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کچھ ایفرٹس اور آپ کو لگتا ہے کہ کی جانی چاہیے ترکی کی جانب سے، پاکستان کی جانب سے؟ کچھ ایسا ہو رہا ہے؟ آپ کے تو علم میں ہوں گی چیزیں، پاکستان کیا ایفرٹس کر رہا ہے مزید؟ اسلام فوبیا کی صورتحال بھی بہت پریشان کن ہے، اور اسلامی تعاون تنظیم کچھ اسلامی ممالک اس سلسلے میں بہتر کردار ادا کر سکتے ہیں. پاکستان کے وزیر اعظم نے تو عالمی سطح پر یہ آواز اٹھائی ہے، لیکن ابھی تک یہ پبلک ڈسکورس کا حصہ نہیں بنا. ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلامو فوبیا پبلک ڈسکورس کا حصہ بن جائے، اور اسلامو فوبیا کے مقابلے میں کامن گڈ کے بے انتہا ایک مضبوط لوگوں کی جماعت موجود ہے مغرب کے اندر، یورپ اور امریکہ میں، اور ان کے ساتھ روابط مستحکم کیے جائیں. یہ جو سفارت خانے ہیں، سفارت خانے اس بات کی ضرورت ہے کہ وہ ان کامن گڈ کی تنظیموں کے ساتھ روابط رکھیں، اور اس طریقے سے اگر ایسا ہوا تو خود یورپ کے اندر سے اور مغرب کے اندر سے آواز اٹھنا شروع ہو جائے گی اس صورتحال کے اوپر. لیکن بدقسمتی سے ابھی تک کوئی کام نہیں ہو رہا. یونیورسٹیوں کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو اسلامو فوب نہیں ہیں، اور وہ مسلمانوں کے جائز حقوق کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں. ان کے ساتھ بھی کوئی ٹھوس اور مربوط طریقے سے کوئی ایسا علمی رابطہ نہیں ہو پا رہا. اگر یہ اقدامات کیے جائیں تو صورتحال یقیناً بہتر ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ تمام اقدامات جو آپ سجیسٹ کر رہے ہیں، جو تجویز آپ دے رہے ہیں، اگر کی جائیں تو صورتحال بہتر ہو سکتی ہے. بہت شکریہ قبلہ ایاز صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، بات کر رہے تھے فلسطین کے حوالے سے کیوں یہ مسئلہ ابھی تک حل نہیں ہو پا رہا ہے، اس جانب بھی آپ نشاندہی فرما رہے تھے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اچھا جی، اب ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور آج آگے بڑھتے ہوئے ہمیں ایک ایسے وائرس کی بات کرنی ہے جو بہت زیادہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. بہت بار ہمیں آپ کو ایسا لگا کہ شاید یہ جو وائرس ہے اس کا دنیا سے خاتمہ ہو گیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوا ہے. میں بات کر رہی ہوں کووڈ-19 کی، جی ہاں، کرونا وائرس کی، جس کا ایک اور ویریئنٹ، ایک اور قسم جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے. 2019 کے آخر میں چین سے شروع ہونے والے کرونا وائرس نے دنیا کو پوری طرح تبدیل کر دیا تھا. اس وائرس کا اب تک کا خطرناک ترین ویریئنٹ جنوبی افریقہ میں سامنے آیا ہے، جس نے دنیا بھر میں ایک بار پھر سے ہلچل مچا دی ہے. پہلے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں یہ ویریئنٹ کہاں سے اس نے جنم لیا ہے، کہاں تک پھیلا ہے، کتنا نقصان مچا سکتا ہے. پھر ایکسپرٹس ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اس پہ ہم مزید بات کریں گے. کورونا وائرس کی نئی قسم سامنے آ گئی. وائرس کی یہ نئی قسم جنوبی افریقہ کے صوبے میں سامنے آئی ہے، اور پہلا کیس 22 نومبر کو رجسٹرڈ ہوا. عالمی ادارہ صحت کی جانب سے اسے اومیکرون کا نام دیا گیا ہے، اور اسے کرونا وائرس کا 5واں ویریئنٹ قرار دیا ہے. کورونا وائرس کے نئے ویریئنٹ پر سنجیدگی سے غور کے لیے عالمی ادارہ صحت کے ٹیکنیکل ورکنگ گروپ کا جائزہ اجلاس ہوا. ترجمان عالمی ادارہ صحت کے مطابق یہ دیکھنے میں کچھ ہفتے لگیں گے کہ نئے ویریئنٹ کے کیسز میں استعمال ہونے والی ویکسین نے کیا اثر دکھایا. عالمی سطح پر ہونے والی تحقیق کے مطابق کرونا وائرس کے اس نئے ویریئنٹ کی علامات تو کافی حد تک وہی ہیں جو اس سے قبل دیکھنے میں آئی ہیں، یعنی بخار، کھانسی،
थकन, जायका चला जाना, सूंघने के हिस्स का खत्म होना और ज्यादा संगीन हालत में सांस लेने में दुश्वारी और सीने में तकलीफ वगैरह शामिल हैं। माहिरीन के मुताबिक इस वायरस में तेजी से फैलने की सलाहियत है। इस वेरिएंट में इब्तदाई कोरोना वायरस के मुकाबले में तकरीबन 50 तब्दीलियां हैं, जिनमें से 30 तब्दीलियां स्पाइक प्रोटीन में हैं। तहकीक में ये बात भी सामने आई है कि ओरिजिनल कोरोना वायरस के मुकाबले में इस कदर तब्दीलियां रूनुमा हो चुकी हैं कि कोरोना की अब तक बनाए जाने वाले वैक्सीन की मौसरियत 40% तक कम हो सकती है। माहिरीन को ये भी खदशा है कि वैक्सीन शुदा अफराद भी इससे मुतासर हो सकते हैं। खतरनाक वायरस के केसेस की जनूबी अफ्रीका, यूरोप और इसराइल में तस्दीक हो चुकी है। वायरस का मजीद फैलाव रोकने के लिए आलमी सतह पर हंगामी इक़दामात का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान, अमेरिका, बरतानिया समेत यूरोपीय मुल्कों ने पाबंदियां सख्त कर दी हैं। बिल्कुल जी, कोरोना का एक नया वेरिएंट सामने आ चुका है। रोज़ बरोज़ एक नई किस्म जो है सामने आ रही है। अब ये जो नई किस्म आई है इसी पे हम बात करेंगे। हमारा साथ दे रहे हैं जी, माहिर हैं वबाई अमराज के डॉक्टर शाज़ली मंजूर साहब। हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर शाज़ली साहब। अच्छा जी, लाइन पे नहीं हमें डॉक्टर शाज़ली साहब, कोशिश कर रहे हैं हम जी कि उनसे रब्ता कर सकें। डॉक्टर शाज़ली साहब अक्सर पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर आपको दिखाई देते हैं, बढ़िया इन्फॉर्मेशन रखते हैं बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर पर कोविड को लेकर। बहुत सारे पेशेंट्स इनके पास गए हैं, बहुत ज़्यादा सेहतयाब होकर भी वापस आए हैं। इनसे मज़ीद बात करते हैं इस नए वेरिएंट के हवाले से। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर शाज़ली मंजूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। शाज़ली साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? थैंक यू अल्लाह सो का मच, शुक्र आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं शो में। जी जी, थैंक यू। अच्छा शाज़ली साहब, ये आज की बात नहीं है, कोई 1.5 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है हम आपसे बात कर रहे हैं, कोविड के हवाले से बात कर रहे हैं। हर थोड़े अरसे के बाद ऐसा लगता है जी कि कोविड ख़त्म हो गया, ये वायरस ख़त्म हो गया, सुकून हो गया, अब हम सुख की सांस ले सकते हैं, अब हम आगे बढ़ सकते हैं। क्या ऐसी वजह है शाज़ली साहब कि ख़त्म होने में नहीं आ रहा? ख़त्म होना तो बल्कि दूर की बात है, इसके नए से नए ज़्यादा से ज़्यादा ख़तरनाक वेरिएंट अक़साम जो है वो सामने आ रही हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। आपने प्रोग्राम में बुलाया। अच्छा, पुराने अगर आप मेरे इंटरव्यू सुने तो मैंने कभी ये बात नहीं की कि ये वेरिएंट जो है ये ख़त्म हो जाएगा। ये चलेगा, ज़िंदगी के साथ कुछ साल चलेगा और इसमें जो है वो नए वेरिएंट्स आते जाएंगे, क्योंकि ये मुख्तलिफ उन सार्स कोव वायरसेस से जो पहले जिस तरह आया है, सार्स का है जिसे हम कहते थे स्वाइन फ्लू है या इन्फ्लुएंजा है, या जो एक मिडल ईस्टर्न वायरस आया था, ये अपने आप को शेप चेंज करता जा रहा है और ये उनमें से मुख्तलिफ है। तो ये हमारे साथ कुछ अरसा रहेगा। अब उसमें ये है कि इसकी वेव में तेजी आना या कितनी देर बाद आता है, सिर्फ ये जो है फर्क होगा और कुछ अरसे बाद, कुछ साल बाद ये खत्म हो जाएगा। तो इसलिए ये कहीं पे भी नहीं कहा गया था कि ये खत्म होगा, ये सिलसिला चलता रहेगा। ये हमारी अब जिंदगी का हिस्सा बन गया है और आगे भी बनता जाएगा। लोग इसमें अपने रूटीन में आते जाएंगे और इस तरह के वेरिएंट्स आते रहेंगे। ठीक है, इस तरह के वेरिएंट्स आते रहेंगे, लेकिन ये कह दीजिएगा जैसा इस वेरिएंट के हवाले से कहा जा रहा है कि ओमिक्रॉन जो है ये पहले वाले वेरिएंट से ज़्यादा ख़तरनाक है, क्या वाक़तन ऐसा है? क्योंकि बहुत सारी इत्तलात ये भी आ रही हैं कि इसमें से पट्टों में खिंचाव महसूस होता है, हल्का सा सर दर्द होता है, मरीज़ खुद सही हो जाता है, हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर शाज़ली साहब, ऐसी सारी इत्तलात जो मुतज़ाद हैं, इनके आने के बाद हम क्या समझें? ये ज़्यादा ख़तरनाक वेरिएंट है पहले से या नहीं, कम है ये? देखिए, अभी तो उसकी शुरुआत हुई है साउथ अफ्रीका से। वहाँ पे केसेस जो हैं वो राइज कर गए हैं और तकरीबन 2000 पर डे के हिसाब से हैं। कुछ बेल्जियम में, कुछ नेदरलैंड में, कुछ ऑस्ट्रेलिया में और कुछ इजराइल में और हांगकांग में अभी इनकी इतला मिली है कि वहाँ है। जो WHO ने कहा है वो इसको जो है वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहा गया है, लेकिन उन्होंने बिल्कुल ये नहीं कहा कि ये कोई खतरनाक किस्म का वायरस है। इस पे मजीद तहकीक हो रही, कोई वेरिएंट जो है वो खतरनाक किस्म का है, लेकिन वो जरूर ये कह रहे हैं कि ये हो सकता है कि ज्यादा से तेजी से फैलने वाला वेरिएंट हो। अभी तक जो सबसे ज्यादा वेरिएंट जो दुनिया में फैला है 99%, वो डेल्टा वेरिएंट है, जिससे अभी हम लड़ रहे थे और लड़ रहे हैं। मतलब अभी भी उसके कुछ ना कुछ आप देखें 176 केसेस आज हुए हैं, वो भी चल रहा है इसका। तो अभी उसमें ये नहीं बताया गया कि ये कितना खतरनाक है, कितना मोहलिक है और किस तरह की ये बीमारी लेके आएगा। तो अभी इसके बारे में कोई ऐसी बात नहीं, इस पे मजीद तहकीक जारी है। जो पेशेंट्स आ रहे हैं उनके बारे में पता वो लगा रहे हैं। तो अभी मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई खुदा ना खास्ता बहुत कोई थ्रेटनिंग किस्म का वेरिएंट है। ठीक है। अच्छा, वैक्सीन के हवाले से कुछ बात कर लेते हैं शाज़ली साहब। मुझे याद है पहले हम
रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे पूछा करते थे वैक्सीन कब आएगी, फिर वैक्सीन आई तो ये कि मौसर कब होगी, फिर लोग लगवाना नहीं चाह रहे थे। अभी ये जो एक नया वेरिएंट है इसके लिए कारामद होगी वो वैक्सीन? जिन लोगों ने वैक्सीनेशन करवा रखी है वो इस वेरिएंट से महफूज हैं, नहीं महफूज हैं, कोई नई वैक्सीन बनाना होगी, क्या सिलसिला है शाज़ली साहब? जी, आपका बहुत अच्छा सवाल है। 1.5 साल से हम इस पे गुफ्तगू करते रहे हैं। पहली तो बात है कि वैक्सीन जो है वो प्रिवेंटिव है, वो लगानी तो चाहिए। ज़ाहिर बात है कि ये जो वायरस जो है, इसका जो नया वेरिएंट आई है, ये म्यूटेट करता है अपनी प्रोटीन्स के ऊपर। और जो भी आप इंसान, जितने भी लोग इन्फेक्टेड हो गए थे और जिनको वैक्सीन लगी थी, उसमें जो है ये डेफिनेटली उसके खिलाफ जो एंटीबॉडी जो जिस्म हमारा क़ुव्वत मुदाफ़ा प्रोड्यूस करता है इस वायरस के खिलाफ, उसकी इफेक्टिवनेस को या उसके असर को ये कम करेगी। तो अगर से कि हमारी इन्फेक्शन की वजह से या हमारे वैक्सीन लगाने की वजह से हमारा बचाव जो था वो 60% था, तो इससे कम होके 40% हो सकता है, 35% हो सकता है, लेकिन फिर भी वैक्सीन कारआमद है। तो ये हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हमें वैक्सीन जितनी से जितनी जल्दी और जितनी तादाद में हो वो लगानी चाहिए। ठीक है। अच्छा, बच्चे कितना इससे मुतासिर हो सकते हैं? क्योंकि पहले पहले जब कोविड आया था हमने खुद भी ये देखा कि बड़े मुतासिर हो रहे थे, बच्चों तक इतना नहीं फैल रहा था, लेकिन फिर उसके बाद हमने बहुत सारे बच्चों को इसकी वजह से हलाक होते हुए भी देखा, ख़ास तौर पर अमेरिका के अंदर। ये वाला जो वेरिएंट है ये अभी नो डाउट बड़ी इब्तदाई इसके बारे में मालूमात है, लेकिन फिर भी अगर आप तक कोई इन्फॉर्मेशन पहुंची हो बच्चों को लेकर? जी, अगर हम 1.5 साल का जो है पूरा उसको लें, अपने एनालिसिस करें, तो मैं आपसे कहता जी। रहा कि अभी ये बूढ़े लोगों की है, ये अभी वेव जो है ये जो मरीज हैं, जो जो लोग जिनको मुख्तलिफ बीमारी है उनको अटैक करेगा, फिर वायरस चेंज होगा, फिर आपने देखा कि ये जवानों में ज्यादा आ गया और इस जी। दफा ये बच्चों में आया। तो ये पहले से प्रिडिक्शन मैंने दी थी कि ये जो डेल्टा वेरिएंट है चेंज होके बच्चों में जाएगा। तो अब हम बहुत सारे केसेस जो पिछले हमने 1-2 महीने में देखे उसमें बच्चे मुतासर हुए हैं, लेकिन उनकी जो है उनमें कोई हलाकत वगैरह हमने ज्यादा नहीं देखी। कराची में बहुत ज्यादा बच्चे मुतासर हुए थे, बाहर के मुल्क में हलाकतें देखी हैं। इस वेरिएंट जो अभी आ रहा है ओमिक्रॉन, इसके बारे में ये बहुत अर्ली है हमें कहना कि बच्चों में मुतासर करता है। हमें डर जो था वो डेल्टा वेरिएंट के बारे में था। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो तो बहुत ज्यादा नीचे चला गया है और अल्लाह करे वो बिल्कुल ही खत्म हो जाए, लेकिन इसके आने का इम्कान अब बढ़ेगा और इससे हमें वक्त के साथ ही पता चलेगा कि किस किस्म के जो है इंसानों को पे अटैक करता है, चाहे वो बच्चे हों, बूढ़े हों या बीमार हों। वो हमें जो है आने वाला वक्त ही बताएगा। बिल्कुल जी, आने वाला वक्त बताएगा कि क्या नुकसान करता है, किसका करता है और कितना नुकसान करता है। बहरहाल डॉक्टर शाज़ली मंजूर साहब आप हमारे साथ मौजूद थे, इस नए वेरिएंट के हवाले से बात कर रहे थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। और नाज़रीन, अभी इसी मौजू पर बात करने के लिए ओमिक्रॉन, ये जो नया एक नाम दिया गया है नए वायरस को, नए वेरिएंट को, वायरस तो वही है लेकिन इसका एक नई किस्म जो है वो सामने आ गई है कोरोना वायरस की, जिस बारे में हम आपको आगाह कर रहे हैं। अब इस बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है वो हमें दे पाएंगे जी डॉक्टर फ़हीम यूनुस साहब, जो कि माहिर हैं वबाई अमराज के। अमेरिका से हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं। उनके बारे में भी आपको ये भी बता दूं कि चीफ ऑफ इन्फेक्टियस डिसीज़ेस हैं यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड पर। हम इनसे बात करते हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फ़हीम यूनुस साहब। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? खैरियत से सर, बहुत शुक्रिया आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर फ़हीम साहब, यहाँ पाकिस्तान में तो हम बात कर रहे हैं, जब अभी हम देख रहे हैं कि तकरीबन 0.58% है यहाँ पर कोविड से मुतासिर जो लोग हो रहे हैं, कोरोना वायरस से जो लोग मुतासिर हो रहे हैं। लेकिन अभी हम ये सुन रहे हैं कि एक नया वायरस भी आ गया है जिसकी इब्तदा जो है वो साउथ अफ्रीका से हो रही है। अमेरिका के अंदर इसको लेकर क्या राय पाई जा रही है? आप माहिर हैं, आप बेहतर बता सकते हैं। ये वेरिएंट पहले से ज़्यादा ख़तरनाक है, कम ख़तरनाक है? अभी तक जो भी मालूमात आपके पास है मैं चाहूँगी कि हमारे देखने वालों से अगर आप शेयर कर सकें प्लीज़। जी, बॉटम लाइन ये है अभी तक कि इट्स टू अर्ली। जैसे क्रिकेट मैच के पहले ओवर में आप बेशक एक विकेट ले लें या एक छक्का लगा लें, आप उससे मैच का नतीजा नहीं निकाल सकते। ट्रू। इसको भी अगले 2 या 3 हफ्ते चाहिए इस तहकीक को मुकम्मल होने में कि क्या ये वायरस ज़्यादा तेज़ी से फैलता है या क्या इससे हलाकतें ज़्यादा होती हैं या वैक्सीन पे क्या इम्पैक्ट होता है। एट द सेम टाइम हमें उन 3 हफ्तों में इंतज़ार नहीं करना चाहिए। मेरा ख़्याल है जो प्रूवन स्ट्रैटेजी है वो है कि वैक्सीनेशन को बढ़ाते जाएं। हम वेरिएंट्स की फ़िक्र करें या उनको कंट्रोल करें, वेरिएंट्स को कंट्रोल करने का बेस्ट तरीका ये है कि वायरस को डिवाइड होने के मौके ना दिए जाएं, जिसका कि बेस्ट सोल्यूशन वैक्सीनेशन है। तो मेरा मैसेज लोगों को यही होगा
کہ ویکسینیشن پہ توجہ دیتے ہیں۔ نہیں ویکسینیشن تو کروائیں، لیکن بہت سارے لوگ اب یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ نیا سے نیا ویریئنٹ آتا جا رہا ہے، تو کیا پھر ویکسین بھی نئی ہونی چاہیے؟ ہر ویریئنٹ کے لیے الگ سے ویکسین ہونی چاہیے، یا یہی اگر آپ کروا لیتے ہیں ویکسینیشن تو یہ کافی ہے ہر ویریئنٹ کے لیے سر؟ جی، یہ میں آپ کو کافی اپنے کلینکل ایکسپیرینس ہی سے بتا رہا ہوں، لیکن یہ میں آپ کو کافی کانفیڈنٹلی کہہ سکتا ہوں جی جی کہ جو لوگ ویکسینیٹڈ ہوں گے وہ ہر سینیریو میں ان لوگوں سے بہتر رہیں گے اس پینڈیمک میں جو ان ویکسینیٹڈ ہیں، ان کو ڈیلٹا ہو یا الفا ہو یا اومیکرون ہو، کیونکہ کی ریزن آپ غور کیجئے اس وائرس نے اتنا تہلکہ دنیا میں مچایا کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ ایک نیا وائرس تھا، ہمارے جسم نے، ہمارے امیون سسٹم نے، ہماری قوت مدافعت نے اس سے پہلے کبھی مقابلہ نہیں کیا تھا، ایسا اور ہی ہے۔ ویکسین اس کے اس نئے پن کو ختم کرتی ہے۔ اگر آپ نے کوئی بھی ویکسین لی ہوگی تو آپ کی باڈی میں ایک میموری ہے اب اس وائرس کی، اگر وہ 100% مقابلہ نہیں بھی کر پائے گی تو 50 60 70% مقابلہ کرے گی اس شخص سے زیادہ بہتر جو بالکل ویکسینیٹڈ نہیں ہے۔ جسے ویکسین نہیں لگوائی ہوئی ہے۔ اچھا آپ چونکہ ڈاکٹر فہیم یونس صاحب ہمیں امریکہ سے جوائن کر رہے ہیں، امریکہ میں ہم نے بڑا زیادہ نقصان ہوتے ہوئے دیکھا ہے، بزرگ جو ہیں بہت بڑی تعداد میں اس جہان سے چلے گئے کووڈ کی وجہ سے۔ ابھی کیا سچویشن ہے؟ پہلے تو میں چاہوں گی کہ ذرا آپ یہ بھی بتائیے، کہیں کچھ ریاستوں میں ہم نے سنا کہ زندگی معمول کی طرف لوٹ آئی ہے، لیکن یہ جو ایک نئی خبر ساؤتھ افریقہ سے سامنے آئی ہے، اس کے بعد آپ پھر دیکھ رہے ہیں کہ حالات کچھ غیر معمولی ہو سکتے ہیں، پھر سے لاک ڈاؤن کی جانب جانا پڑ سکتا ہے۔ چلے جیسا کہ آپ نے خود کہا کہ اٹس ٹو ارلی، ابھی کچھ اس بارے میں کہا نہیں جا سکتا ہے بہت سی چیزوں کو لے کر، لیکن کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی نئی حکمت عملی اس نئے ویریئنٹ کو لے کے مرتب کرنا پڑے؟ امریکہ میں کچھ ایسا سوچا جا رہا ہے سر؟ جی اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن فرام واٹ آئی ایم سیئنگ سائنٹیفکلی میرا نہیں خیال کہ امریکہ دوبارہ لاک ڈاؤنز میں جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً جی 60% ملک اب ویکسینیٹڈ ہے۔ امریکہ میں حالات کیا ہیں؟ برے ہیں، اور وہ کیوں ہیں؟ کیونکہ ہمارے یہاں دو طبقے پائے جاتے ہیں۔ ایک وہ طبقہ ہے جو سائنس کے ساتھ چلتا ہے، اس کی رسپیکٹ کرتا ہے اور اس پہ ٹرسٹ کرتا ہے، اور وہ طبقہ اس وقت میری نظر میں اگر وہ لوگ ہیلتھی ہیں ایٹ بیس لائن تو ان کے لیے لائف نارمل کے قریب آ چکی ہے، اسٹیڈیمز بھرے ہوئے ہیں، ریسٹورینٹس بھرے ہوئے ہیں، اور سیفلی زندگی کو آگے چلانے کے طریقے موجود ہیں۔ ابھی تھینکس گیونگ کا ویکینڈ گزرا ہے پیچھے، یہاں لوگوں کے گھروں میں 20 50 لوگ دعوتوں پہ آئے ہیں، اور اللہ کے فضل سے کوئی خاص ٹرانسمیشنز نہیں ہوئی۔ لیکن دوسرا طبقہ امریکہ میں وہ ہے جو اینٹائی سائنس ہے، جو اپنے خیالات کو زیادہ اہمیت دیتا ہے، جن کے خیال میں آج بھی ہم جھوٹ بول رہے ہیں۔ انفارچونیٹلی اس طبقے کے لیے پینڈیمک ابھی بھی چلتی جا رہی ہے، اور خدا جانے کتنے مہینے سال چلے، کیونکہ اس کووڈ وائرس کو ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ سو اب انفارچونیٹلی امریکہ جیسے ملک میں جہاں بہت وسائل ہیں، میں یہ بہت دکھ سے کہتا ہوں کہ کووڈ ایک بیماری نہیں ہے، ایک چوائس ہے۔ بیماری نہیں ایک چوائس ہے۔ اگر آپ ویکسین لگوا لیتے ہیں، حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کرتے ہیں تو آپ اس پہ بچ سکتے ہیں۔ بالکل آپ نے وجہ فرمایا ڈاکٹر فہیم صاحب، لیکن کچھ میں چاہوں گی کہ ہم بچوں کو لے کر بھی بات کر لیں۔ یہاں جب ہمیں پتہ چلا، کسی کو بھی پتہ چلتا ہے کسی بھی گھر کے اندر، تو جو سب سے زیادہ فکر ہوتی ہے وہ یا تو بزرگوں کی ہو جاتی ہے، اب وہ بہت زیادہ قوت مدافعت ان میں کم ہوتی ہے، یا پھر ہمیں بچوں کی ہو جاتی ہے۔ تو کیا یہ والا جو ویریئنٹ ہے اس بارے میں کچھ ابھی تک پتہ چل پایا ہے؟ بچوں کو نقصان پہنچائے گا نہیں پہنچائے گا؟ یہ چلیں اگر اب اس بارے میں معلومات نہیں بھی ہیں، بہت ارلی ہے یہ پوچھنا بھی، تو بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کریں؟ ان کی بھی ویکسینیشن کروانا شروع کر دی جائے اب، اور کس ایج تک کروائی جائے؟ جی 2 3 باتیں یہاں۔ جو 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں، ابھی تک کا ڈیٹا یہ کہتا ہے کہ ان کے لیے کوئی زیادہ رسک نہیں ہے، ان کا رسک ٹھیک ایکچولی ہے، اتنا ہی ہے، اس کے کمپیریبل ہے جتنا فلو کا ہوتا ہے۔ اوکے، جو 5 سال سے 18 سال تک کے بچے ہیں، اب ان کے لیے ویکسینز اپروو ہو چکی ہیں۔ میرے اچھا، بچے ہیں اس عمر میں، ان سب کو ویکسین لگی ہوئی ہے۔ اسکول کھلے ہیں اور سپورٹس چل رہی ہیں، اسی لیے کہ میجورٹی کافی سارے بچے اب ویکسین جہاں اویلیبل ہے ضرور لگوانی چاہیے۔ تیسری چیز پھر وہی ہے کہ دیکھیے بچے ان a lot of cases بڑوں پہ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ بچوں نے کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا، یہ وہ گاڑی ڈرائیو خود نہیں کر سکتے۔ تو ونس اگین بات تان وہیں ٹوٹتی ہے کہ اگر ہم ویکسینیٹ کریں گے ایڈلٹس کو تو اس سے ہمارے بچے بھی محفوظ رہیں گے۔ جو آخری پوائنٹ ہے کہ کوئی ویریئنٹ ایسا ہے جو بچوں کو خاص طور پہ متاثر کرتا ہے، میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ اس پہ ابھی کوئی ایسی حتمی رائے نہیں ہے، اور یہ امپورٹنٹ ہے یہ کہنا، کیونکہ ادروائز جیسے آپ نے کہا پیرنٹس میں بہت خوف و ہراس پھیلتا ہے، وچ از ان نیسیسری۔
ہمیں کسی ایکسٹریم پہ نہیں جانا. میں پہلے دن سے مارچ کے 2020 کے مارچ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک ایکسٹریم پہ ڈینائل ہے, دوسری ایکسٹریم پہ پینک ہے. ہمیں ان دونوں ایکسٹریمز کو اوائڈ کر کے درمیان کے راستے سے چلنا ہے سائنٹیفک ایویڈنس کے ساتھ. اور سائنٹیفک ایویڈنس آج میرے نظر میں ایسا نہیں ہے کہ بچوں کا رسک زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور چیز جس پر بڑی بحث ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ویکسینیشن تو اپنی جگہ ہے ہی ہے, لیکن ایک ٹیبلٹ جو ہے وہ بھی بہت ساری جگہوں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے استعمال کی اس کی منظوری لی جا رہی ہے. بہت ساری جگہوں پر ٹرائلز بھی ہو چکے ہیں. کتنی یہ کارآمد ہے, اور آئندہ آنے والے وقتوں میں ہم کیا دیکھ رہے ہوں گے ڈاکٹر فہیم صاحب کہ ویکسینیشن کی جگہ ہمیں بس ایک ٹیبلٹ لینا اور اس ٹیبلٹ کے لینے سے ہم اس سے محفوظ ہو سکیں کسی حد تک؟ بہت اچھا کویشچن ہے. دیکھیے اس کے ملٹیپل لیئرز ہیں. ٹیبلٹ ویکسین کا متبادل نہیں ہوگی, کیونکہ پرہیز جس کو ہم کہتے ہیں پریونشن از آلویز بیٹر دین کیور. ویکسین کا فائدہ یہ ہے کہ آپ بیمار ہی نہیں ہوں گے. ٹیبلٹ کا فائدہ یہ ہے کہ سپوز اگر آپ کو خدا نخواستہ کینسر ہے یا ڈائلسس ہے, آپ کی قوت مدافعت کم ہے, آپ ایسی دواؤں پہ ہیں, اور ویکسین کے باوجود آپ کو کووڈ ہو جاتا ہے, تو اب ہمارے پاس ایک ٹیبلٹ ہے جس سے ہم آپ کے آؤٹ کم کو امپروو کر سکتے ہیں. ایک مرک کی پہلے میرا خیال ہے اس مہینے کے آخر تک اس کو اپروول مل جائے گا, اور فائزر کی جو دوائی ہے اس کو بھی شاید اور 1-2 ماہ لگے ہیں. جو پریلیمنری ہم تحقیق دیکھ رہے ہیں, مرک کی ایفیکیسی 30% کے قریب ہے, فائزر کی ایفیکیسی کچھ 80 سے 90% کے قریب ہے, لیکن اٹس ٹو ارلی, اور اس میں اگلے 1-2 ماہ میں زیادہ پتہ چلے گا. جو لاسٹ پوائنٹ اگین میری فکر اس میں یہ ہے کہ ان دواؤں کی جو پروڈکشن ہے وہ سلو ہوگی, وہ کم ہوگی, اور ان کا ڈیولپنگ ورلڈ تک پہنچ جانا اتنا آسان نہیں ہوگا, کیونکہ ابھی یورپ اور امریکہ میں اتنا زیادہ وائرس پھیل رہا ہے کہ میرا خیال ہے یہاں کی ضرورت کے لیے بھی وہ ابھی کافی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا فہیم صاحب, ساؤتھ افریقہ سے یہ قسم سامنے آتی ہے, اس کے فوراً بعد ہم تک یہ خبر بھی پہنچ جاتی ہے کہ کینیڈا میں بھی اس کے کچھ کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں. مجھے بس یہ بتا دیجیے گا کہ یہ اتنی ہی تیزی کے ساتھ پھیلے گا جس طرح سے پہلے ویریئنٹس پھیل رہے تھے, کیونکہ بہت ساری جگہوں سے اطلاعات یہ ہیں کہ یہ اس سے 2 گنا زیادہ پھیلتا ہے. دوسرا پھر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اس کے سمٹمز کیا ہیں. جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے پروگرام کے دوران ہی مجھے کھانسی ہو رہی تھی, تو کیونکہ ابھی یہ نیا ویریئنٹ آیا تو مجھے ایک دم سے لگا کہ کہیں نیا ویریئنٹ پاکستان میں آ کے مجھے تو نہیں چپک گیا. تو اس طرح کی چیزیں ہمارے ذہن میں آ رہی ہیں. اب بہت سارے لوگ جنہیں کل سر میں درد ہوگا, کندھوں میں درد ہوگا, تو کیا وہ سارے کے سارے ٹیسٹ کرانے کے لیے چلے جائیں کہ جی مجھے یہ نیا والا ویریئنٹ جو ہے اس نے پکڑ لیا ہے, کیا کریں, کیسے پتہ چلے کہ ہم اس کا شکار ہوئے ہیں سر؟ جی, ملٹیپل کویسچنز ہیں یہاں اسی سے ملتے جلتے. پہلا یہ کہ کینیڈا میں آ گیا, یو کے میں آ گیا, نیدرلینڈ میں آ گیا, اس سے کوئی اینزائٹی نہیں ہونی چاہیے آپ کو, کیونکہ یہ ایک حتمی بات ہے. بائی دا ٹائم ہم ایک ویریئنٹ ڈیٹیکٹ کرتے ہیں, آج کل کی ٹرانسپورٹیشن کے لحاظ سے وہ آلریڈی ٹریول کر چکا ہوتا ہے. ساؤتھ افریقہ کا جو جوہانسبرگ کا ایئرپورٹ ہے, 1 ملین سے زیادہ لوگ ٹریول کرتے ہیں صرف اس ایک ایئرپورٹ سے 1 مہینے میں. سو اٹس ویری لائکلی کہ یہ وائرس اور یہ ویریئنٹ 1 یا 2 درجن ملکوں تک آلریڈی جا چکا ہے. نمبر 1, اس کے سمٹمز موسٹ لائکلی وہی ہیں جو ریگولر کرونا وائرس کے ہیں. اگر آپ نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے تو آپ کو کچھ زیادہ فکر کی ضرورت نہیں. اگر آپ کے سمٹمز کنسسٹنٹلی ڈفرینٹ رہتے ہیں, ٹیسٹنگ از آلویز اے گڈ آئیڈیا. ٹیسٹ کا کوئی نقصان نہیں ہے, نیگیٹو ٹیسٹ آپ کو ری ایشورنس دیتا ہے, تو میرے خیال میں اس کو آپ یوں اپروچ کریں. لیکن جو تیسری بات ہے کہ کتنا پریشان ہونا چاہیے ہمیں, دیکھیے میں اگین یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ سائنس کے ساتھ چل رہے ہیں, جس کا مطلب ہے کہ آپ نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے اور آپ انڈور کراؤڈز میں اپروپریٹلی ماسک پہنتے ہیں اور اپنے ہاتھ کی ہائیجین کا خیال رکھتے ہیں, تو میرا خیال ہے آپ اپنی نارمل, اور اگر آپ کی امیونٹی نارمل ہے, خدا نخواستہ آپ کو کوئی, آپ کی 80 سال عمر نہیں ہے, آپ کو کینسر نہیں ہے, تو یو شوڈ کاشیسلی موو آن ود لائف. ہاں, اگر آپ کو کوئی سمٹمز ہوں تو آپ اپنا ٹیسٹ کروا لیجئے. ویکسینیشن کے بعد اگر خدا نخواستہ کسی کو یہ انفیکشن ہوئے بھی تو بائی اینڈ لارج مائلڈ ہوتے ہیں, جس طرح پینڈیمک سے پہلے بھی تو گلا خراب ہو جاتا تھا. اچھا صحیح ہے فہیم صاحب. اب جیسے میں ہوں, میری ٹیم ہے, بہت سارے لوگ ہیں پی ٹی وی کے اندر, تمام ہی لوگ جو ہیں ویکسینیٹڈ ہیں, ویکسینیشن اپنی کروا چکے ہیں. اب یہ نئے ویریئنٹ کی خبر آنے کے بعد آپ سجیسٹ کریں گے ہمیں, اور جو لوگ سن رہے ہیں آپ کو, جو ویکسینیشن کے عمل سے گزر چکے ہیں, 2 ڈوز لگوا چکے ہیں, کوئی بوسٹر لے سکتے ہیں, لینا چاہیے یا نہیں, ویکسینیٹڈ ہیں؟ جی, بہت اچھا کویشچن ہے. میری یہ اگین ایک اور میں یہاں بات کرتا چلوں کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنی رائے کم دوں اور آپ کو وہ بتاؤں جو اسٹینڈرڈ ریسرچ کہہ رہی ہے, جو ٹاپ انسٹیٹیوشنز میں ہو رہا ہے,
کیونکہ ادروائز کسی ایک انسان کی رائے اتنی اہم نہیں ہے اس نہیں پینڈیمک سر، میں. آپ سے بات کرنے کا مقصد ہی ہے نا، ہمیں پتہ ہے کہ آپ وہی بات بتائیں گے، اوتھینٹک ہوگی، جی ریسرچ بیسڈ ہوگی، اسی لیے سر ہم نے آپ سے رابطہ کیا فہیم صاحب۔ شور. اس وقت جو CDC کی ریکمنڈیشن ہے، جو میں فلی اگری کرتا ہوں کیونکہ میرا پرسنل تجربہ بھی یہی ہے، کہ اگر آپ کی عمر 18 سال سے زیادہ ہے اور آپ نے آخری اپنی ویکسین جو دوسرا شاٹ تھا اس کو لگوائے ہوئے 6 ماہ ہو گئے ہیں، تو آپ کو تیسرا شاٹ لگوا لینا چاہیے. ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہاں، ہم اس کو بوسٹر نہیں کہتے اب، کیونکہ ہمارا یہ خیال ہے کہ ویکسین کا مکمل کورس کورونا کے لیے 3 شاٹس ہیں، 2 شاٹس نہیں ہیں. مجھے ٹھیک اندازہ ہے، ہے کئی لوگ کہتے ہیں بھائی آپ بار بار چیزوں کو بدل رہے ہیں، آپ نئی بات کر رہے ہیں، پھر آپ کہیں گے 5 شاٹس ہیں، 10 شاٹس ہیں. دیکھیں حقیقت جو ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے. یہ نئی پینڈیمک ہے ہمارے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی. وی آر لرننگ along the way. ہمیں یہ بات نہیں پتا کہ امیونٹی کتنی دیر میں وین آف ہو جائے گی، اب ہمیں پتا ہے. تو اب جو کرنٹ کنسنسس ہے وہ یہ ہے کہ کمپلیٹ کورس، جیسے ہیپیٹائٹس بی کا کمپلیٹ کورس 3 ویکسینز ہیں، اسی طرح کورونا کا کمپلیٹ کورس 3 ویکسینز ہیں. اگر آپ نے سائنو فارم لگوائی یا فائزر یا سپوٹنک جو بھی لگوائی، اگر وہ لگوائے ہوئے 6 ماہ ہو گئے ہیں تو میری ریکویسٹ ہے کہ آپ فوراً اپنا تیسرا شاٹ لگوا لیجئے اسی ٹھیک ہے، ویکسین کا. اور اگین اب اس میں اویلیبلٹی ایشوز ہیں، مجھے نہیں پتا گورنمنٹ کی کیا ریکمنڈیشن ہے. آف کورس اس کو فالو کی اگر عام، کیونکہ اس میں اب اگلا کوشچن یہ آتا ہے کہ ابھی 23% لوگ ویکسینیٹڈ ہیں، تو کیا ایک میجورٹی کو ویکسینیٹ کیا جائے یا بوسٹرز دیے جائیں. یہ ایک ڈیبیٹیبل ایشو ہے، ہر ملک کا اپنا ڈیسیشن ہے، لیکن میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو اف سپلائیز آر ایڈیکویٹ تو تیسرا شاٹ ضرور لگوا لینا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، سوالات بڑے سارے ہیں ڈاکٹر فہیم یونس صاحب. یہ بھی پوچھنا تھا کہ ابھی یہ ختم کب تک ہو جائے گا، سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے، میڈیکل سائنس خاص طور پر، لیکن وقت ہمارے پاس کم ہے. ڈاکٹر فہیم یونس صاحب، معذرت، دوبارہ کسی روز ہم آپ کو ضرور زحمت دے رہے ہوں گے، اینڈ وی ہوپ کہ آپ ہمیں جوائن بھی کریں گے دوبارہ سے. بہت سارے سوال میں نے آپ سے کیے، لیکن بہرحال ڈاکٹر فہیم یونس صاحب، آپ ماہر ہیں وبائی امراض کے، امریکہ سے براہ راست ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پر آپ بنے رہے، ہمارے ساتھ موجود رہے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. ڈاکٹر فہیم یونس صاحب فرما رہے تھے کہ جی وہ کوئی ایسی بات نہیں کریں گے جو ایک کسی کی انفرادی رائے ہو، بلکہ ہمیں وہ بتائیں گے جو میڈیکل سائنس تحقیق کر چکی ہے. وہ باتیں سامنے آئی ہیں تو یہ باتیں ہم نے اپنے اس پروگرام کے ذریعے آپ تک پہنچائی ہیں، جو میڈیکل سائنس اس وقت کہہ رہی ہے اور امریکہ میں کیا تحقیق اس وقت تک کہاں تک پہنچی ہے. یہ ساری باتیں ڈاکٹر فہیم یونس ہم سے شیئر کر رہے تھے. جب امریکہ کی بات ہو رہی ہے تو امریکہ میں ایک اور چیز جو ہے وہ بڑی اس کا تذکرہ ہوتا رہا ہے، اس کا بڑا ذکر ہوتا رہا ہے، اس کی وجہ سے امریکہ کو بڑی تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور وہ ہے جی افغانستان کی صورتحال. بتانا آج ہمیں آپ کو یہ ہے کہ یورپی یونین اور افغانستان کی جو عبوری حکومت ہے اس کے درمیان دوحہ میں ہونے والے 2 روزہ مذاکرات جو ہیں وہ اختتام پذیر ہو گئے ہیں. ان مذاکرات میں یورپی یونین کے وفد کی نمائندگی افغانستان کے لیے اس کے خصوصی نمائندے نے کی، اور افغان وفد کی قیادت اس کے عبوری وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی نے کی. یورپین ایکسٹرنل ایکشن سروس نے مذاکرات سے متعلق جاری اعلامیے میں واضح کیا ہے کہ اس گفتگو کا مقصد موجودہ افغان گورنمنٹ کو تسلیم کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ یورپی یونین اور افغان عوام کے مفاد میں یورپی یونین کی آپریشنل مصروفیات کا حصہ ہے. دونوں فریقین نے افغانستان میں موسم سرما کی آمد کے ساتھ بگڑتی ہوئی انسانی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے، اور یورپی یونین نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ انسانی بنیادوں پر ضرورت مند افغان خواتین، مردوں اور بچوں کو انسانی امداد کی فراہمی جاری رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں. افغان عبوری حکومت کی جانب سے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا گیا ہے. ماہرین اس پر کیا رائے رکھتے ہیں، تجزیہ کار اس پر کیا کہتے ہیں، یہ ہم جانیں گے جی رضا شاہ صاحب سے، جو کہ جیو پولیٹیکل تجزیہ کار ہیں، برطانیہ سے ہمیں براہ راست جوائن کر رہے ہیں. انہیں ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم رضا شاہ صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. رضا صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. رضا صاحب، یہ جو چیزیں یورپی یونین کے وفد کی جانب سے کہی جا رہی ہیں، جو آج وعدہ کیا گیا ہے امداد فراہم کرنے کا، انسانی بنیادوں پر ہیلپ آؤٹ کرنے کا، اس کو افغان عبوری حکومت نے تو ویلکم کیا ہے، لیکن آپ کو ایسا لگتا ہے کہ باقی دنیا کو بھی اس کو ایسے ہی ویلکم کرنا چاہیے یا نہیں؟ کچھ مزید کیا جانا چاہیے افغانستان کے لیے؟ از اٹ انف جو آج پرومس کیا گیا ہے؟ پہلے میں طالبان کو مبارک دیتا ہوا چلوں. ان کو تقریباً اب 100 دن بلکہ آج ہو گئے ان کو مبارکباد ہو تو ان کو، کیونکہ ہر سیاسی حکومت کا 100 دن بہت اہم ہوتے ہیں بنیادی طور پر، کیونکہ آپ کو پتہ چلتا ہے ان کے پھر مقاصد کیا ہے، ان کے پھر مفاد کیا ہے، تو بنیادی اصول وہیں پر جو ہے رکھے جاتے ہیں. آپ کا سوال کا دیکھیں، ابھی گلچستہ کب ہو گئے ہیں؟ ابھی تقریباً 2-3 مہینے ہی ابھی ہوئے ہیں. یہ سارے واپس مغرب کی طرف رخ کر کے بھاگ گئے. یہ واپس
ٹھیک ہے. اب یہ کس منہ سے واپس آ رہے ہیں, مجھے بہت بہت حیرانگی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب وہ وعدہ تو کر رہے ہیں لیکن وعدہ کے ساتھ ڈنڈا بھی دکھائیں گے, جس کو کہتے ہیں انگلش میں اسٹک اینڈ کیرٹ اپروچ. ٹھیک ہو گیا. اصل میں جب بھی آپ دیکھتے ہیں نا کہ جب سیاستدان جب ایک طرف جا رہے ہوتے ہیں, ان کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو قبلہ جو ہے رخ انہیں وہیں کیا ہے. دیکھیے افغانستان جو ہے ابھی ایک گریٹ پولیٹیکل پاور گیم کی بیچ میدان میں اب آ چکا ہے. وہ گریٹ پاورز ہے, رشیا ہے, چائنا ہے, امریکہ, یو ایس میں, اور ساتھ آپ کے جتنے بھی نیبرنگ کنٹریز ہیں. اور یہ جو پرومسز بنا رہے ہیں کیا وہ فلفل کر سکتے ہیں جب اتنے سارے سپر پاورز آپ ایک میدان میں ہیں؟ یہاں پر آپ کا دوحہ ٹریک بھی آپ کا چل رہا ہے. یہاں پر ای یو نے ابھی 6 کنٹریز کا کمیشن کیا ہے, جس میں ہے آپ کا چائنا, ایران, پاکستان, ترکمانستان, اس میں ہے آپ کا ازبکستان اینڈ تاجکستان. نیبر اسٹیٹس ہو گئے آپ کے. ٹھیک ہے, ایک یہ ہو گیا. دوحہ کے اپنی جو ارینجمنٹ میں وہاں پر آپ کو ایران آپ کو نظر پہ نہیں آتا آپ کو پھر. ٹھیک ہے, ابھی بھی آپ کو ایک اور ہے ان کی میٹنگ ڈیموکریسی سمٹ, ٹھیک ہے, جو پاکستان بھی اس میں اٹینڈ کر رہا ہے, جس میں وہ سینٹرل ایشیا کو بھی ڈسکس کریں گے. لیکن اس میں رشیا نہیں ہے, چائنا نہیں ہے, ترکی نہیں ہے, ایران ہے اس میں. تو یہ کہنا ہے کہ وہ یورپین جو ہے یہ اپنے پرومسز فلفل کریں گے مڈل ایسٹ کے گلف کنٹریز کو ریپرزینٹیو رکھ کے, مجھے بہت مشکل لگتا ہے. کیونکہ ہسٹری ریپیٹ سے صرف یہی لوگ پہلے بھی آ چکے ہیں اسی خطے میں, انہوں نے یہاں پر قتل و غارت لوٹ مار کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. ٹھیک ہے. اچھا آج ایک اور چیز جو کہی گئی ہے نا یورپی یونین کے وفد کی جانب سے, وہ بھی آپ کے علم میں ہوگی, وہ یہ ہے کہ جمہوریت کی اہمیت, اس پر بڑا زور دیا گیا ہے آج ہونے والے یہ مذاکرات کے اندر جو 2 روز تک ہوئے ہیں. کسی بھی ممکنہ آئینی اصلاحات کو شفاف اور شراکتی عمل کے ذریعے نافذ کیا جائے, یہ بھی طالبان سے کہا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے رضا صاحب یہ پاسبل ہوگا افغان طالبان حکومت کے اندر, جس طرح سے وہ حکومت کے اندر آئے ہیں, جو صورتحال ابھی ہے افغانستان کے اندر, وہاں کوئی جمہوریت کی بات کی جا سکتی ہے؟ جی ہاں, دیکھیے میں نے ابھی بھی یورپین کنٹریز کو, یو ایس کو اور یو کے شاید تنقید کی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر طالبان خود بھی جو ہے کافی ابھی مجبور ہے. سینکشنز ابھی ان کے اوپر ابھی لگے ہوئے ہیں. 9.5 بلین USD جو ہے یو ایس نے روک کے رکھا ہوا ہے ابھی. کیا اس کو ڈھال بنا کے نیگوشیشن میں نہیں جائیں گے؟ آف کورس یہی ہوگا. تو کہنا یہ ہے کہ ابھی کافی طالبان کی مشکلات ہوگی. یہ سیکٹرز ہیں آپ کے. ٹھیک ہے, سیکورٹی ہوگی آپ کی, ہیلتھ, ٹھیک ہے, فائنینس, کیونکہ ان کے بینکنگ سسٹم بالکل کولیپس کر چکا ہے ان کا. ٹھیک ہے, اور آپ کا ہیلتھ ہو گیا. کورونا وائرس کے اوپر ہو بھی جو ہے افغانستان کو دیکھ رہا ہے ابھی. تو آپ کی جو ادارے, جو انسٹیٹیوشنز ہیں, پریویس 20 سال سے کرپشن اتنا ہو چکا تھا پریویس گورنمنٹ سے, طالبان نے اب اس کو اٹھایا ہوا ہے. تو کافی ابھی مشکلات ہے, وہ ابھی مجبور سچویشن. تو اس نیگوشیشن جب جائیں گے تو کافی کچھ ہاتھ بندھے ہوئے ہیں ان کے فائنینس کے طور پر. ان کو فنڈنگ چاہیے ان کو. ٹھیک ہے, سیلریز دینے ہوتے ہیں اپنے گورنمنٹ کے ورکرز کو. ملک کو واپس اپنے قدموں میں بیسکلی دے نیڈ ٹو اسٹینڈ اپ اگین. تو کافی مشکلات ہیں ابھی طالبان حکومت کے لیے. تو جب نیگوشیشن میں جائیں گے, کچھ نہ کچھ کمپرومائز, گیو اور ٹیک جو سیاست میں ہوتا ہی ہے, یہ ڈیفینیٹلی ہوگا. یہ ٹھیک ہے. اچھا یہ جو امداد دی جا رہی ہے یہ کس حد تک مدد کر پائے گی؟ یہ جو سارا چیزیں آپ نے گنوائی ہیں, ہیلتھ ہے, جابس ہیں, بینکنگ سیکٹر ہے, ساری چیزوں کو لے کر اس میں آپ سے مزید بات کروں گی. ابھی یہ فرما دیجیے گا کہ یہاں افغان وفد نے ایئرپورٹس کو آپریشنل رکھنے کے حوالے سے یورپی یونین کے وفد سے کچھ مدد مانگی ہے, تعاون کی درخواست کی. آپ کو کیا لگتا ہے کس قسم کا تعاون فراہم کر سکتے ہیں یورپی یونین خاص طور پر افغانستان کو ایئرپورٹس کے پرابلمس کو لے کر؟ ہاں, انہوں نے ابھی بھی بلکہ پچھلے مہینے انہوں نے €1 بلین کا ہیومینیٹرین پیکیج جو ہے فراہم کیا تھا. اور ابھی بھی 2-3 دن ہو گئے ہیں, یورپین فارن پالیسی چیف نے بھی اناؤنس کیا تھا دیگر اور 200 ملین یورو کا جو ہے ایک ہیومینیٹرین ایڈ. تو پورٹس کے ذریعے دیکھیں, مسئلہ یہ ہوگا کہ اگر طالبان پورٹس کے اوپر خود اگر انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگا, با اختیار نہیں ہوگا, تو پورٹس جو ہوتے ہیں وہ آپ کی اکنامک لائف بلڈ ہے, فائنینشیل لائف بلڈ ہے. یہ اسٹریمز آپ کی ملکی اکنامکلی بناتے ہیں آپ کے لیے. ٹھیک ہے, تو طالبان اگر اس کے اوپر اختیار نہیں ہوگا تو وہ کافی ان کے لیے پھر مشکلات ہوں گے. مجھے لگتا ہے یہی ہوگا کہ شاید کچھ سیکورٹی, مثلاً
तुर्की हो गया, कतर हो गया, इस तरह के मुल्क, पाकिस्तान भी हो गया, तो इसमें पोर्ट्स की जो सिक्योरिटी जो है और उसकी ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन पोर्ट्स फॉरेन के हाथ में वो बिल्कुल नहीं देंगे, ये तो बड़ा मुझे मुश्किल लग रहा है मुझे। अच्छा ठीक है। अच्छा, एक और जो पेशकश की गई है अफगान हुकूमत की जानिब से वो ये है कि यूरोपीय यूनियन का जो अमला है अगर वो वापस आ जाता है, वैसे आज हमने देखा है कि उन्होंने कहा है कि जितने भी सरकारी महकमों पर तैनात लोग थे अगर वो वापस आना चाहते हैं आ जाएं, जो पॉलिटिशियंस थे अगर वो वापस आना चाहते हैं तो आ जाएं। पहले तो मुझे ये बताइएगा कि अगर यूरोपीय यूनियन का अमला यहाँ पर वापस आता है तो फिर जो अमेरिका है, बरतानिया है, क्या वो भी हम ये समझें कि तालिबान से कहीं ना कहीं बराह रास्त उस तरह से मुज़ाकरात कर रहे होंगे कि ठीक है जी हम भी कुछ लोग अपने जो है वहाँ से यहाँ भेजते हैं। वही जो पॉलिटिशियंस को एक्स पॉलिटिशियंस, ज़ाहिर पॉलिटिशियंस तो पॉलिटिशियंस हैं लेकिन जो वहाँ पर पहले पॉलिटिक्स का हिस्सा बने रहे हैं, उनको जो ऑफर की गई है, आपको लगता है कि उसको संजीदा लिया जाएगा? लोग ट्रस्ट करते हैं तालिबान हुकूमत पर, इतना वापस आएंगे, आना चाहेंगे? देखिए, इट्स नॉट नेसेसरी कि तालिबान के ऊपर उनका भरोसा है या नहीं। अफगानिस्तान रिच इन रिसोर्सेज, मतलब ये कि एक रिपोर्ट में, बल्कि काफी महीने पहले, बल्कि पुरानी एक रिपोर्ट भी है, ठीक है, तकरीबन प्रूवन रिजर्व्स 1 ट्रिलियन टन का आपके पास, मेट्रिक टन का वहां पर लिथियम रिजर्व है। अब देखिए, ये आपके जो नाजरीन सामीन देख रहे हैं, अभी जो सुपर पावर का रेस जो है अगले 5-10 साल का क्या है, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के जरिए, 5G 6G के जरिए, इसको पावर फ्यूल करने के लिए क्या चाहिए आपको? लिथियम। 40% दुनिया के रिजर्व लिथियम जो है अभी अफगानिस्तान में है। तो मजबूरन दुनिया के जितने में आलमी कुव्वतें जो हैं वो अफगानिस्तान आएंगी, उनको रुख अभी यही होगा। तो वो जो डिप्लोमेट्स यूरोपियन आ रहे हैं उनको तो बात करना है जो मौजूदा हुकूमत से। तालिबान को ये साफ साफ पता है, उनकी सब चीजें ये सामने हैं। तो तालिबान जो है उनके पास भी कुछ कार्ड हैं हुकूमत, क्यों? क्योंकि वो 20 साल इन्हीं लोगों से लड़ चुके हैं। अब ये हो गया तालिबान 2.0, नया तालिबान है, ये आगे सियासत के मैदान में। अब ये नेगोशिएशन के जरिए एंड बल्कि हमारे अपने मुल्क पाकिस्तान की सपोर्ट के जरिए, नेबरिंग की सपोर्ट के जरिए डिप्लोमेटिक ट्रैक लेके ये देखेंगे ये कहां तक चल सकते हैं। देखें, अभी मौजूदा सियासत जो है आप किसी मुल्क को फोर्स नहीं कर सकते, वरना वो आपकी जो डिप्लोमेसी नेगोशिएशन फेल हो जाती है, ठीक है, वो सियासत खत्म हो चुकी है जबर के ऊपर, ठीक है। तो तालिबान वैसी एक बाख्तियार हुकूमत है, आप उसको फोर्स नहीं कर सकते, तो कोऑपरेशन के साथ करना चाहिए बजाय कि वो फोर्स के साथ। लेकिन तालिबान के साथ अभी नेगोशिएशन करना काफी मुश्किल होगा, क्यों? बात फिर भी आ जाती है वहीं से, सुपर पावर्स है, रशिया चाइना बिल्कुल साथ है, और रशिया जो है सेंट्रल एशिया का सिक्योरिटी मास्टर है वहां पर। रिजा शाह साहब, बड़ी माजरत, मुझे आपको शुक्रिया बोलने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन आज वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी जो हैं पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा, उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब की जो तजवीज़ है ना कि OIC का इजलास पाकिस्तान में तलब किया जाए, अफगानिस्तान की सूरत हाल पर बात की जाए, हम इसको वेलकम करते हैं। 17 दिसंबर को हम इसकी मेज़बानी करने के लिए भी तैयार हैं। इसको आप किस तरह से देखते हैं? पाकिस्तान कोई आज एफर्ट नहीं करने जा रहा है, पाकिस्तान तो बहुत सालों से एफर्ट करता चला आ रहा है, कुर्बानियाँ देता चला आ रहा है। अभी ये जो फैसला है कितना अहम है सऊदी अरब की जानिब से, और फिर पाकिस्तान ने जो वेलकम किया है उसको आप कैसे देखेंगे? अच्छा, जो वेलकम के OIC में देखें, OIC अब फिर भी आपकी नाज़रीन सामीन समझिए, मैं तनकीद बार बार मैं करते जा रहा हूँ। OIC शुरू से रहा है, OIC बस देखते ही रहते हैं। खुद पता है आपको कितने वहां पर मुल्क है, तकरीबन 52-56 इस्लामिक ममलकत है वहां पर, ठीक है। क्या कहीं कोई जोरदार फैसला, कोई आलमी फैसला की हेडलाइन मगरबी अखबारों की वो हेडलाइन बन चुके हैं? कभी नहीं हुए इस तरह, ठीक है। तो अच्छी बात है, मिलजुल के कहीं ना कहीं कोई डिप्लोमेटिक ट्रैक ऑफ शूट कहीं ना कहीं 4-5 मुल्क को मिल जाता है। दिया ना, ये जो आपने पहली बात अपनी की है ना कि इससे पहले क्या हो चुका है ये हम सब जानते हैं, सब देख चुके हैं, इससे आपका जो मैसेज है जो आप कहना चाह रहे हैं वो पहुंच गया। लेकिन चले खैर, एफर्ट्स कहीं ना कहीं हो रही हैं, अल्लाह करे कि एफर्ट्स कहीं ना कहीं कोई रंग भी ले आए। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया रिजा शाह साहब, वक्त की कमी, आपको हमें शुक्रिया कहना है। अब जियो पोलिटिकल तज्जियाकार है, बरतानिया से बराह रास्त हमारा साथ दे रहे थे, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। और नाजरीन, आज के प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म हो गया है, कल रात दोबारा आपसे मुलाकात करेंगे बहुत से और मौज़ूआत के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अल्लाह ने के बाद।